خدمت خلق جو ہے وہ دعوت تبلیغ کے لیے بہت بڑا ذریعہ ہے، اس لیے اس وقت ہمارے ہاں غربت پاکستان میں بھی ہے اور ملکوں بھی ہے، جس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں عیسائی فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس طرح شیعہ اور قادیانی فائدہ اٹھا رہے ہیں، ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ کہ اب تھرپارکر میں دیکھیں تو وہاں قادیانی جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، تو ہمیں ایسے جو غریب لوگ ہیں ان کی خدمت کر کے ان کے لیے ادارے بنا کے، خاص کر ہسپتال بنا کے فائدہ اٹھانا چاہیے اور اس کو ذریعہ تبلیغ بنانا چاہیے۔ تو آپ اس ذریعے کچھ کام کر بھی رہے ہیں؟ آپ کچھ الحمدللہ ہم کرتے بھی ہیں، کچھ نہ کچھ خدمت خلق کے حوالے سے بھی کام کرتے ہیں، یہ بھی ذوق ہے۔ کبھی جو ہے سیر و سیاحت کا بھی الحمدللہ ذوق ہے، ویسے میں کرتا ہوں، لیکن مقصد صرف سیر نہیں ہوتا۔ میرا ذہن الحمدللہ ایسا ہوتا ہے کہ سیر کے لیے ہم پہاڑی علاقے میں جاتے ہیں، تو وہاں بھی اللہ کی نشانیاں دے کے کوئی نہ کوئی اسباق حاصل کرتے ہیں۔ اسی طرح وہاں کے لوگوں کا تہذیب و تمدن، کلچر دیکھتے ہیں، اس سے بہت چیزیں حاصل ہوتی ہیں کہ کیسے لوگوں کا رہن سہن ہے، کیسی ان کی ثقافت ہے، کیسا ان کا کلچر ہے، یہ چیزیں بارے میں بہت سے اسباق بھی حاصل ہوتے ہیں اور ایک تفریح بھی ہو جاتی ہے۔ اس طریقے سے الحمدللہ یہ بھی ہر اگرچہ ان دنوں صحت کی وجہ سے ہوتا کم ہے، لیکن میرے معمول میں کچھ رہا ہے۔